वेलकम बैक नाजरीन, आप देख रहे हैं गुड मॉर्निंग टुडे। अभी हमारे पास वक्त है रॉक का। जी हाँ, रॉक में आज हम कुछ डिफरेंट ही करने वाले हैं, रॉक ही करने वाले हैं। पहले तो हमने सोचा था टैरो कार्ड्स के हवाले से आपको जो है वो कुछ अपडेट्स जो है वो दें, लेकिन कल इंशाल्लाह हम आपको टैरो कार्ड्स के हवाले से जो वो अपडेट देंगे। आज हम आपको ज़रा थोड़ा सा पाकिस्तानी ड्रामों का तुर्रा इम्तियाज़ बताएं। और ख़वातीन जो है वो ड्रामे बड़े शौक से देखती हैं, बड़े उनके पसंदीदा जो है वो ड्रामे जो है वो इस टाइम मुख्तलिफ चैनल्स पे जो है वो चल रहे हैं। कहते हैं कि अगर आपको इंटरटेनमेंट चाहिए हो और आप खुश रहना चाहते हो या आप चलाकियाँ सीखना चाहते हो तो आपको ड्रामेस देखने चाहिए। अब ये मैंने चलाकियों का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों किया है, क्योंकि पाकिस्तानी ड्रामों में एक चीज़ जो है वो आया है और वो है स्पेशल चालाकी। जी हाँ, जब वो कोई भी राइटर ये ड्रामा लिखता है, कोई भी डायरेक्टर इसको जो है वो डिस्प्ले करता है, तो वो ड्रामों के मामलात और हालात को ऐसे करके जो है वो पेश करता है कि इसमें एक खातून जो है वो, हर ड्रामे में एक खातून बड़ी चालाक होती हैं और एक खातून जो है वो उस बेचारी पे जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे होते हैं। अब तारीखी ड्रामा एक आजकल चल रहा है अर्तुगरुल गाजी, एक ऐसा ड्रामा है जनाब के जिसको देखने के बाद जो है वो इंसान का ईमान ताज़ा होता है और मजबूत भी होता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और अकीदत के जो तवार तरीके और मोहब्बत इस अर्तुगरुल गाजी में दिखाए गए हैं, उसकी क्या ही बात है। आज की नई नस्ल के लिए मशाल राही जो है वो हैसियत रखते हैं। लेकिन अगर हम दूसरे ज़रा ड्रामों की बात कर लें जिनकी फुटेजेस आप अभी अभी जो मेरे राइट साइड पर जो है वो देख रहे हैं, जो ड्रामे जो है वो आजकल लोगों को दिखाए जा रहे हैं, चैनल्स के मैं नाम लेना यहाँ नहीं चाहूँगी, मुख्तलिफ चैनल्स पे जो है वो आप देखें तो किसी पर जो है वो स्टार प्लस की बात नहीं कर रही, पाकिस्तानी ड्रामों की बात कर रही हूँ, पाकिस्तानी ड्रामा चैनल्स की बात कर रही हूँ। उसमें अगर आप देखें तो कहीं एक ड्रामा है जिसमें बहन जो है वो अपने बहनोई पे फिदा है, इश्किया में बहनोई साली पे फिदा है, दीवानगी में बॉस अपने मुलाजिम की बीवी पे फिदा है। हम क्या दिखा रहे हैं, हम आवाम को किस तरफ लेके जा रहे हैं। ये जो हमने सारा जो एक सेट लगाया हुआ है कि हम अपनी एक तहजीब से हट के जो है वो मामलात कर रहे हैं, और एक चैनल कि जिनको तो माशाल्लाह बहुत महज़िब ख़वातीन चला रही हैं, इनकी तो अखलाकियात का मियार अगर आप मुलाहिज़ा फरमाएं तो उनके जो चैनल पे ड्रामा चल रहा है उसमें जो सुसर साहब हैं वो अपनी बहू पे फिदा हैं। अगर हम अपने माशरे में ये चीज़ें लेकर आ रहे हैं और ये चीज़ें दिखा रहे हैं तो आप सोच सकते हैं कि हमारी जो एतवार है, जो अखलाकियात हैं, उसकी धज्जियां हम कैसे उड़ा रहे हैं। आज हम अपने बच्चों को, अपनी फैमिली को पाकिस्तानी ड्रामा जो है वो नहीं दिखा सकते, क्योंकि पाकिस्तानी ड्रामों का तुर्रा इम्तियाज़ जो है वो कुछ और लेवल पे जो है वो चला गया है। अब वो क्या होता है कि एक दिलरुबा ड्रामा चल रहा है, एक जलन ड्रामा चल रहा है, ये आप इसका जो है वो देख सकते हैं टाइटल, इसमें लड़की एक साथ जो है वो 5 अफराद के साथ उसका इश्क जो है वो चल रहा है, और फिर जी महबूब आपके कदमों में, और भाभी किसी के देवर में, और देवर के साथ जो इश्क में मुब्तला, कुछ कहीं कुछ हो रहा है माशरे में, जो है जो भी आप धज्जियां उड़ा सकते हैं इसमें अपने जो है वो तकद्दुस, अपने रिश्तों की वो पामाली जो है वो इसमें जो है वो दिखाई जा रही है। अब इनके बारे में सिर्फ यही कहा जा सकता है कि शर्म तुमको मगर नहीं आती। क्या किया जा सकता है कि ये जो ड्रामास जो है वो चल रहे हैं इस टाइम पे, ये हमारी इखलाकियात नहीं है, ये हमारा लेवल नहीं है। क्या सोच के इन ड्रामों को लिखा जाता है, क्या सोच के इन ड्रामों को जो है वो प्रेजेंट किया जाता है, क्या सोच के इन ड्रामों की प्रेजेंटेशन जो है वो आवाम को दिखाई जाती है। अर्तुगरुल गाजी जैसे ड्रामास जो हैं वो पाकिस्तान में क्यों नहीं बन रहे, इन पे काम क्यों नहीं हो रहा। हम क्यों अपनी इस्लामी इक़्तिदार को छोड़कर जो है वो ऐसे इक़्तिदार के फॉलोवर जो है वो बन रहे हैं, बल्कि ऐसा तो शायद किसी मजहब में भी नहीं होता कि अपने इतने गहरे रिश्ते, अपने ऐसे रिश्ते कि जिनके तकद्दुस और जिनकी इज्जत को जो है वो मलूज़े खातर रखा जाता है, वहाँ पर जो है वो ये इन चीज़ों की जो है धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं। अब आप राइटर, प्रोड्यूसर्स, डायरेक्टर्स की बात करें तो समझ तो ये आता है कि पता नहीं खुदा ना खास्ता इनके अपने घर का कल्चर है जिसको जो है वो ये हाईलाइट जो है वो करते फिरते हैं स्क्रीन पर, या क्या जो है वो ये करना चाह रहे हैं। एक अरूज पर है जो आप कह देना कि कोई प्रोपेगेंडा है, कोई बाहर इनको जो है वो कोई मामलात इनके हो रहे हैं, या अपनी नई नस्ल को तबाह और बर्बाद करने के कोई नए तरीके इंट्रोड्यूस करवाने में ये ड्रामास जो है वो अहम किरदार अदा कर रहे हैं। तो माँ बेटी, बहन, सास ससुर, देवर भाभी, ये ऐसे रिश्ते हैं कि जिनमें अगर इज्जत हो, एहतराम हो तो ये अच्छे लगते हैं। और आप अगर एक तकद्दुस और ये
جو ہے وہ لیول جو ہے وہ مینٹین رکھیں تو میرا خیال ہے یہ معاملات ٹھیک رہتے. پہلے جو ڈراماز بنتے تھے, پی ٹی وی کے ڈراموں کی بات کر لیں یا مختلف چینلز کی ڈراموں کی بات کر لیں, اس میں عزت کو, لیول کو بڑا ملحوظ خاطر رکھا جاتا تھا, بڑا دھیان سے دیکھ کے رائٹرز اور ڈائریکٹرز جو ہے وہ اس چیز کو جو ہے وہ پرفارمنس دیا کرتے تھے. ماڈرنزم کے نام پہ نئی نسل کو برباد کرنے کا جو یہ نیا ٹرینڈ جو ہے وہ متعارف کروا دیا گیا ہے, یہ انتہائی دردناک اور اذیتناک ہے, کیونکہ آپ اپنے بچوں کو پاکستانی ڈراماز نہ ہی دکھائیں تو بہتر ہے, کیونکہ جو تہذیب فرنگی ہے, بے حرم ہے, اس کی ہم جو ہے وہ کوئی جو تصویر کشی اس ٹائم جو ہے وہ کر رہے ہیں, میرا خیال اس طرح کے ڈراموں کی کوئی تہذیب جو ہے وہ نظر نہیں آتی ہے, اور نہ ہی ان کی کوئی قیادت ہے, نہ ہی ان کے کوئی جو ہے وہ رائٹرز یا ڈائریکٹرز جو ہے وہ عوام میں جو ہے وہ کوئی آگاہی پیش کرنے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں. کہاں گئی وہ تہذیب و تمدن؟ کہاں گئے وہ سٹارز, وہ بڑے بڑے لوگ, وہ جن کے بڑے بڑے نام تھے, جنہوں نے اپنے دور میں بڑی عزت, بڑے احترام کے ساتھ کام کیا, اور انہوں نے سمجھایا ہمیں کہ بڑے ہمارے رشتے جو ہیں وہ کس طرح سے تقدس. اور کیونکہ جو ڈرامہ ہوتا ہے نا, کسی بھی ملک کا ڈرامہ فلم اس کی ثقافت کو, وہاں کے کلچر کو پریزنٹ کرتا ہے کہ یہاں پر کیسا کلچر ہے, ہم انٹرنیشنل لیول پہ کیا دکھا رہے ہیں. ہم حالانکہ ہمارا یہ کلچر نہیں ہے, بینگ اے مسلم ہم تو مطلب آپس میں ایک دوسرے کا عزت اور احترام جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. سسر کو باپ کا درجہ دیا گیا ہے, ساس کو ماں کا درجہ دیا گیا ہے, دیور کو بھائی کا درجہ دیا گیا ہے, بھابھی کو ماں کا درجہ دیا گیا ہے. تو پھر اتنے تقدس والے رشتوں کی پامالی ایسے سرے عام جو ان ڈراموں میں دکھائی جا رہی ہے, اس پر جو ہے وہ آواز بلند کرنے والے لوگ کدھر بیٹھے ہیں؟ اور ہمارے جو بڑے بڑے آرٹسٹ ہیں, ہمارے جو بڑے بڑے نام ہیں, وہ اس ٹائم جو ہے وہ کیوں خاموش ہیں؟ وہ ان کے خلاف جو ہے آواز کیوں نہیں اٹھاتے ہیں؟ اگر ایسا ہی رہا تو ہماری آنے والی نسلیں جو ہیں وہ بگاڑ کا شکار ہو جائیں گی, تباہ و برباد ہو جائیں گی, جو کہ ہو رہی ہیں. ہمارے ساتھ سینئر رینک جو ہے وہ اداکار اس ٹائم جو ہے وہ آن کال موجود ہیں, جنہوں نے اپنے زمانے میں بڑا اچھا کام کیا, عزت اور احترام سے کام کیا, رشتوں کے تقدس کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے کام کیا. آج یہ بگاڑ جو ہم معاشرے میں دیکھ رہے ہیں, ڈراماز میں دیکھ رہے ہیں, یہ سب کیا ہے؟ آج ارطغرل غازی کے چاہنے والے بے تحاشا پاکستان میں موجود تو ضرور ہیں, لیکن فالوورز کیوں نہیں ہیں؟ فالوور ہم پھر بھی انہی ڈراماز کے ہیں جس میں جو ہے وہ رشتوں کی پامالی دکھائی جا رہی ہے. تو راشد محمود صاحب ہمارے ساتھ آن کال موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام, کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ اللہ کا شکر, بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ سنائیے, آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے, اللہ کا شکر. سر, ارطغرل غازی جیسا ڈرامہ اگر ہم اس سے سیکھنا چاہیں یا ہم اپنے اسلامی اقدار کے حوالے سے بات کریں تو ایک الگ بات, لیکن اگر ہم جو ہے وہ دوسرے اپنے پاکستانی چینلز کا رخ کریں تو اس وقت جو ڈراماز چل رہے ہیں اس میں جو اقدار کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, ایک خاتون کا 10-10 5-5 لوگوں سے عشق چل رہا ہے, دیور بھابھی کے رشتے کو جو ہے وہ پامال کیا جا رہا ہے, یہاں ساس جو ہے وہ بہو کے رشتے کے حوالے سے جو بات کی جا رہی ہے, آپ اس پہ کیا کہیں گے؟ دیکھیں بیٹا, ہم اسلامی ریپبلک جو ہے پاکستان جو ہے یہ ایک بہت بڑا اسلامی ملک ہے. جی. میرے ریلیجن میں بے شمار آزادیاں ہیں, لیکن مادر قدر آزادیاں نہیں ہیں. صحیح صحیح. ہمارے سب سے پہلے تو یہ اگر آپ کمپیریزن کر رہی ہے ارطغرل غازی کے حوالے سے, تو میں تو اس ڈرامے کی مخالفت میں نہیں ہوں. صحیح. ہماری تاریخ کے حوالے سے وہ جو ہے وہ ڈرامہ چل ٹھیک ہے, اس میں ہماری اسلامی اقدار کے حوالے سے میں تو اس کے بھی حق میں نہیں ہوں کہ اس کو میرے پاکستان کے نیشنل چینل پہ چلنا چاہیے. وائے یہ جو ہزاروں لوگ بھرے پڑے ہیں پاکستان ٹیلی ویژن پہ, کیا ہمارے ہاں خود ایسا کوئی فرق نہیں رہا ہمارے اسٹیشن پہ کہ ہم ایسے ڈرامے جو پہلے بنایا کرتے تھے آج بنا سکے؟ ہم نے کیے ہیں شمار ہماری پروفائل میں پاکستان ٹیلی ویژن کے ایسے ڈرامے جس میں شاہین ہے اصل میں. اور پھر جو چینلز ہیں, چینل کی یہاں مصیبت یہ ہے کہ وہاں یہ ایک نیا مسئلہ جو ریٹنگ کا آ گیا ہے, اس کی بھی ارطغرل غازی کی بھی ریٹنگ ہی کی بات کی جا رہی ہے کہ اس کی ریٹنگ بہت ہے, لوگ بہت دیکھ رہے ہیں. ہمارے ہاں یہ ریٹنگ جو ہے اس کو کون کیلکولیٹ کرتا ہے؟ پہلے تو مجھے اس کا جواب دیا جائے کہ ریٹنگ کے لیے بیٹا جو ہمارے
کسی بھی ملک کا الیکشن ہوتا ہے، جب ہمارے ملک میں الیکشن ہوتا ہے تو سب سے پہلی ریٹنگ تو اس میں ہوتی ہے جس میں ہم سر یہ ڈرامے جو مختلف چینلز پہ چل رہے ہیں جس میں اسلامی اقدار کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں، رشتوں کو پامال کیا جا رہا ہے، یہ پیمرا کہاں ہے؟ اور یہ بیہودہ ڈرامے ہیں. ہمارا ملک جو ہے اس میں جو صاحب اختیار ہوتے ہیں، جو ایکٹیویٹ ہوتے ہیں، وہ اکنامیکل انسینٹیو کے لیے کچھ بھی بربادی کرنے کو تیار ہو جاتے ہیں. جی بالکل. یہ ان ڈراموں نے ان چینل بھرمار ہو گئی چینلز کی، اور وہ اپنے اس بےہودگیوں سے میرے لوگوں کو، میری یوتھ کو، میرے ریلیجن کو، میری پاکستانیت کو برباد کر رہے ہیں سارے کے سارے. تباہ کر دیا. آپ کے دور میں جو ڈرامے بنتے تھے ان کا ریمکس بھی تو بن سکتا ہے. ان ڈراموں کو جو ہے وہ بڑا خوبصورت وہ کون بنائے گا؟ کون بنائے گا؟ جب میرا سب سے پہلی مثال اس سب کانٹیننٹ میں ڈرامہ پاکستان ٹیلی ویژن نے ایجاد کیا تھا، دنیا کو بتایا تھا کہ ڈرامہ کیسے ہوتا ہے. صحیح. سب سے پہلی جو لاجک تھی اس کی کنونشن کے لوگ اس سے انسپائر ہوئے، اور پھر دنیا بھر میں ہمارے ڈرامے کے حوالے سے ہمارے پڑوسی ملک میں جو تھا، یہ کوئی کانسیپٹ ہی نہیں تھا پیرلل تھیٹر یا آرٹ موویز کا، انہوں نے ہم سے سیکھا یہ سارے کا سارا. اور وہ جو وقت تھا کہ ہمارے ڈرامے کی کامیابی کا سب سے بڑا راز یہ تھا کہ ہمارا ڈرامہ جو تھا وہ ہمارے اپنی زمین سے، ہماری اقدار سے جڑا ہوا تھا. سر انہوں نے ہماری تہذیب کو فالو کر لیا اور ہم اپنی تہذیب کو بھول گئے. انہوں نے جو ہے وہ دیور بھابھی کے رشتے کو، سسر بہو کے رشتے کو اور ان سارے رشتوں کو جو ہے وہ ایک کینوس میں قید کر لیا اور ہم نے اس کی دھجیاں اڑا دی. روکنے والا کوئی نہیں ہے. ہم بربادیوں کی بات کرتے ہیں کہ جی ہماری فلم انڈسٹری برباد ہو گئی، ہمارا ڈرامہ برباد ہو گیا. کیا اس ملک میں کوئی سینسرشپ نہیں ہے؟ صحیح. جس کا جو بھی چاہے گا اسے پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. بالکل. آپ نے نوٹ کیا ہوگا میں نے ساری زندگی یہی کام کیا ہے پرائیویٹ سیکٹر میں، بے شمار میں نے ڈراموں میں، بلکہ آغاز کے ڈرامے جو ہیں جو ملک سے باہر بنے پرائیویٹ سیکٹر کے، میں یہ تو اب رواج کچھ برسوں سے شروع ہوا لوگوں کے باہر جانے کا. میں تو 20-25 برس پہلے باہر کے ڈرامے تھائی لینڈ میں، انگلینڈ میں جا کے کر کے آیا ہوں. مصیبت یہ ہے کہ ہماری دوڑ صرف پیسے کے لیے رہ گئی. ایسا ہی ہے. پیسہ ہمارے لیے سب کچھ ہے. یہ تو لگ رہا ہے کہ کوئی ایسی ایجنسیز کام کر رہی ہیں کہ جو ڈراماز کی صورت میں ہماری ینگسٹر، ہماری جنریشن کو برباد کرنے کی پوری کوششوں میں کامیاب نظر آ رہی ہیں. اور یہ ڈرامہ جو ہے وہ ہمارے ینگسٹرز جو ہیں وہ دیکھتے ہیں اور ان کو جو ہے پسند کرتے ہیں. یہ ان کے آئیڈیلز ہیں اور آج جو پرسنالٹیز ان کی آئیڈیلز ہیں اور جو کام ان سے لیا جا رہا ہے، کیا وہ کل کو اپنی اس جنریشن کے سامنے کھڑے ہو کر فخر سے یہ کہہ سکیں گے آپ کی طرح کہ ہم آپ کے ملک کا جو ہے وہ فخر ہیں، سرمایہ ہیں؟ آپ جیسے اداکار کہ جنہوں نے اتنا بہترین کام کیا اپنے دور میں، اور آج جب آپ یہ ساری چیزیں دیکھتے ہیں تو آپ کو تو بڑا افسوس ہوتا ہوگا. تو بیٹا دیکھتے ہی میں نے تو چھوڑ دیا کام اس طرح کے ڈرامے. میں لگاتار آپ کو کراچی یا دوسرے یہ پرائیویٹ سیکٹر کے چینل سے ان کے ڈراموں میں دکھتا تھا. لیکن اب ان ڈراموں میں ہم نے جو ہے اپنے رب کو بھی جواب دینا ہے، اپنے ضمیر کو بھی جواب دینا ہے. مجھے صرف پیسہ اس کے لیے تو میں دنیا میں نہیں آیا ہوں. مجھے کچھ کنٹریبیوٹ کر کے مجھے یاد رکھے جانے کے لیے کوئی ایک ایسی چیز بھی تو زندگی میں کر کے جانی ہے جس کے لیے مجھے کل کوٹ کیا جائے گا. بالکل ایسے ہی. ہم وہ پیسے کے اکنامیکل انسینٹیو میں اس سر ان ڈراموں کے خلاف لوگ بولتے نہیں ہیں، ان ڈراموں کے خلاف لوگ میدان میں نہیں آتے، پنے چلے جا رہے ہیں. اور یہ سب کے سب وہ چینل ہیں جو جن بڑے چینل پہ چل رہے ہیں. جی ہاں، نامور چینل ہیں. موسٹلی یہ چینل وہ ہے ان کے خلاف تو آواز اٹھانے والے کو بھی یہ بڑا کل تک ان چینل تک انہوں نے اس کنٹروورسی سے اپنی شناخت جو ہے، اپنی ویورشپ. دیکھیں نیگیٹو جو ایلیمنٹ ہوتا ہے وہ فوری طور پہ کنوینس ہوتا ہے. شیطان جو ہے نا وہ ہر وقت ساتھ ہے نیکی کرنے کے لیے. سر ہماری خواتین اس ٹائم گھر میں بیٹھ کر ایک الگ ہی سیاسی پارٹی بن گئی ہے. دیورانیاں، جیٹھانیاں، بھابیاں جس طرح اور کے بات ہے میرے ایک محاذ پہ کھڑی ہیں.
हाँ, वो एक महान से खड़ी है ड्रामे देख के। वो भाभी एक ड्रामा देखती है, उसमें देखती है कि फलानी भाभी ने अपनी नंद के साथ ये सलूक किया है, तो वो भी वैसे ही उसको क्रिएट करने की कोशिश करती है। घर में ड्रामाई माहौल बन गए हुए हैं। एक बीवी अपने शौहर को ऐसे ट्रीट कर रही है कि वो ऑफिस से घर आ रहा है तो अच्छा तुम फलाने बंदी से बात करके आ रहे हो, तुम फलाने के साथ बैठ के आ रहे हो। अब ये सारी चीजें ड्रामों से मिल रही हैं उनको। ऐसे ही बर्बादियों की तरफ जा रहे हैं हम। तो आप जैसे सीनियर लोग जो है वो इसके खिलाफ आवाज क्यों नहीं उठाते हैं? हम तो बेटा शोर मचाते हैं। इसका सबसे बड़ा इसमें ये था कि हमने इजाजन उनका काम ही छोड़ दिया, हम वो कर ही नहीं। इस तरह के स्क्रिप्ट में मैं सारी जिंदगी बड़ा नेगेटिव रोल किए मैंने सारी। ऐसे ड्रामों पे पाबंदी आयद क्यों नहीं की जा रही है? ऐसे ड्रामों को सेंसरशिप होनी चाहिए ना मेरे मुल्क में। सही। ये जो हम एतराज कर रहे हैं इनको कौन इजाजत देता है करने की? सही। इनको पूछने वाला कोई नहीं। मैं तो मुझे तो बेटा इसलिए भी एतराज है कि ये जो हमारा आर्टिकल गाजी है ये हमारे नेशनल PTV पे क्यों चल रहा है भाई? सही सही। ये उस पर क्यों चल रहा है? क्या हम खुद नहीं बना सकते? अब कुछ बर्बादियां तो चैनलों की उसकी वजह से हमारे माशरे में हो रही है। दूसरा इन्होंने अपना इस पेज जो पाकिस्तान टेलीविजन है जिसने ये सारी चीज दुनिया को सिखाई है। सर कल में आप देखिए यहाँ का थिएटर तबाह है, यहाँ की फिल्म इंडस्ट्री तबाह है, यहाँ की ड्रामा इंडस्ट्री जो है वो अवाम को इसी वजह से तबाह होने के बाद जो बेहूदगियां जो कुछ करने आए थे वो घुस बैठी, उनको रोका नहीं किसी ने। ऐसा ही हुआ। इजाजत कौन देता है इनको? इजाजत कौन देता है? ऐसा ही हुआ। वो इनसे तो पूछने वाले। देखो सेंसरशिप होनी चाहिए। लॉकडाउन में जो काम वाले सारे के सारे लोग जो है वो बेचारे फारिग बैठे घरों में बैठे और हम घरों में बिठा के उनको ये दिखा रहे हैं जहाँ देवर भाभियां भी साथ रह रही हैं, जहाँ पे ससुर भी जो है वो बहू के साथ जो है वो रह रहे हैं। हमारे घर के तो मामला इस तरह के हम ऐसे ड्रामे जो है वो उनको दिखा रहे हैं। चैनल चेंज करते हुए अगर कोई ऐसे जो है वो सीन आ जाए और पूरी फैमिली बैठी हो तो एक दूसरे से आप आंखें नहीं मिला सकते। ऐसे ही है बेटा। बस हम बिल्कुल जिंदगी की उस नहज पे आ गए हैं कि ना हमें रिश्ते नाते याद रहे, ना अपनी डिग्निटी वकार याद रहा, ना हमें ये याद रहा कि हम मुसलमान हैं। हमारे यहाँ जो मादर पितर आजादियां नहीं है। सर आप क्या समझते हैं गवर्नमेंट लेवल पे किस तरह इस पे काम होना चाहिए? गवर्नमेंट को एक्शन लेना चाहिए? कोई हमने हमारी गवर्नमेंट में हर बार ऐसा होता है कि जो इन इदारों में वो जो जिन लोगों को उन सीटों पे दिखाया जाता है कि जो इस पे नजर रखेंगे वो जो है वो सारे के सारे उन पर नजर रखने की बजाय उनसे दोस्तियां और एफिलिएशन बना देते हैं और उससे वो अपनी प्रोजेक्शन करके चले जाते हैं। हालांकि वो किसी और अपनी कल्चर, अपने अखबार और उसकी प्रोजेक्शन के लिए उनको रखा जाता है, अपने आर्टिस्टों की प्रोजेक्शन के लिए रखा जाता है, उनका ख्याल रखने के लिए उनको रखा जाता है। वो लगातार जितना अर्सा उस सीट पे रहते हैं वो अपनी प्रोजेक्शन करते हैं, दिनारे जमा करते हैं। जो फंड आते हैं आर्टिस्टों के नाम पे उनकी बंदरबाज सियासी एफिलिएशनों में हो जाती है। फिजिकल इम्प्लीमेंट्स नहीं है, जबानी जमा खर्च चल रहा है। बिल्कुल बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। पैमरा को इस पे पैमरा न्यूज चैनल के खिलाफ तो बहुत जल्दी एक्शन में आ जाता है। कोई ऐसी न्यूज चल जाए पैमरा का भी तो यहाँ भी तो थोड़ा सा जरा एहतियात करें ना। किन का इख्तियार रहा आपके इल्म में नहीं है? पीछे कौन कौन रहे हैं पैमरा में? क्या वो वहाँ रखे जाने वाले थे? तो पैमरा जो है वो सिर्फ सियासी गिमिट के उस पर नहीं होना चाहिए। जो इस्लामी रियासत है इसमें कुछ जो जवाबित है उस पर कौन नजर रखेगा? ऐसे ही है। ये हमारे इस्लामिक दार हैं जिसके बारे में किसी किस्म की भी जो है वो हम अभी हम टिकटॉकर्स को देख लें वो क्या कर रहे हैं, हमारे ड्रामा क्या कर रहे हैं। ड्रामों की बात किया करते थे कि जी वो फलां जी फलां, तो हमने इनको कोई नहीं रोक रहा है, इनको कोई नहीं रोक रहा है। हम अपने ऐसा लग रहा है कि कोई एक ऐसा दौर आ गया है कि जिसमें ऐसी चीजों को हवा देने के लिए जो है वो कोशिशें बाहर से तेज कर दी गई हैं। ऐसा ही मेरा मुल्क जो है हमारे मुल्क पे नजर रखी हुई है दुनिया की वो तमाम ताकूती ताकतें जिनको खटक रहे हैं, जिनकी आंखों में हम, जिनके कलेजे में तकलीफ है हमारी वजह से, ये एक यलगार है। और वो उस यलगार में वो जो लोग
ہوتے ہیں یہ جو ہوتی ہے نا یہ اپنی ٹی وی اور فلم اور یہ وہ ہتھیار ہوتے ہیں جس سے آپ بغیر کوئی وار جنگ کیا جنگ جیت سے پہلے بھی ہم کہتے ہیں کہ اب ہم نے خود اپنے ملک میں شروع کر دیا اپنے خلاف. ایسا ہی ہے سر. بالکل. آپ کیا کہنا چاہیں گے اپنی عوام کے لیے جو آپ کے فینز ہیں, فالوورز ہیں, جو آپ کے دیکھنے والے ہیں, ان ڈراماز کے حوالے سے آپ ان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ میں ان سے کہوں گا کہ ان بےہودیوں کو چھوڑ دیں, مت دیکھیں انہیں. صحیح. میں تو چلے اس حوالے سے کہ ان بےہودگیوں سے بچنے کے لیے, حالانکہ میں سب سے بڑا مخالف ہوں یہ ارطغرل غازی کے. ہر ڈرامے کا ٹائٹل ایک خاتون ہوتی ہے, ہر ڈرامہ ایک خاتون کی زندگی کے گرد گھومتا ہے. دیکھو مصیبت یہ ہے کہ یہ لکھنے والی بھی خواتین ہی ہیں, دیکھنے والی بھی خواتین ہی ہیں. لکھنے والی جو لکھ رہی ہے گانا رائٹر بھی موسٹلی خواتین وہاں سے سیکھ جو رہی ہیں نا, وہ ان کے گھر ڈسٹرب ہو رہے ہیں, وہ اپنی لائف کو ڈسٹرب کر رہی ہیں. اتنے سارے رائٹرز خواتین پاتا نہیں کہاں سے اٹھ پڑی. ہمارے دور میں تو ایک حسینہ معین ہوا کرتی تھی, بجیا ہوا کرتی تھی. پہلے وہ اسٹار پلس جو ہے وہ بگاڑنے میں اہم کردار ادا کر رہا تھا. اب یہ تمام ڈرامے ساری خواتین آ گئی اور ساری خواتین کچن کا کام کرنے کے بعد جو ہے وہ اپنے گھر میں اپنے اپنے کمروں میں جو ہے وہ صرف یہ ڈراماز ہی دیکھتی ہیں, اور جو اپنی ان کو چلاکی کی چیز ملتی ہے وہ اس میں سے جو وہ نکال لیتی ہیں. وہ غلط ہے. یلغار کو اگر اس کا کوئی حل نہیں کیا گیا, میں تو آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ بھی اور آپ کی آرگنائزیشن, آپ جیسے اور بڑے اسٹار ضرور کرتے ہیں بیٹا, ہم تو روز کرتے ہیں, سننے والا نہیں ہے کوئی, ہم تو اس زمین سے جڑے ہوئے ہر اس پہلو پہ. سر ایک دفعہ نہیں سنیں گے, 2 دفعہ نہیں سنیں گے, آپ سب لوگ مل کر, ہم سب مل کر جو ہے وہ اس بات پر جو ہے وہ آواز اٹھائیں, کیونکہ آج اگر ہم آلریڈی ایک وبا سے جو ہے وہ تکلیف اور پریشانی کا جو ہے وہ شکار ہیں, اس پہ ہم اپنی اسلامی اقدار کی دھجیاں بھی اڑانا اس طرح شروع کر دیں, اور ہم اپنی اقدار کو جو ہے وہ سمجھیں بھی نہ, اور اپنے رشتوں کے تقدس کو پامال کریں ان ڈراموں کی صورت میں, تو میرا خیال انٹرنیشنل لیول پہ جو بات جا رہی ہے اور جہاں سے یہ چیزیں آ رہی ہیں وہ تو اپنے معاملات میں کامیاب ہو گئے, لیکن ہم نے اپنی جو ہے وہ نسلوں کو برباد کر دیا. اس پہ فوری طور پہ جو ارباب اختیار ہیں ان کو نظر رکھنی چاہیے, سینسرشپ ہونی چاہیے, کوئی قواعد و ضوابط, کوئی حدود متعین ہونی چاہیے کہ یہ بےہودگیاں چل رہی ہے اور کوئی روکنے والا ہی نہیں ہے. بالکل صحیح ہے. بہت شکریہ سر راشد محمود صاحب آپ کا کہ آپ نے جو ہے وہ وقت دیا, اور واقعی آپ نے کہا کہ آپ کے دور میں جس طرح کے ڈراماز بنتے تھے ان میں جو اسلامی اقدار تھیں ان کو ظاہر ہے کہ سامنے رکھا جاتا تھا, اور جو رشتوں کی ایک کیفیت ہے, رشتوں کے جو معاملات ہیں ان کو آپس میں جوڑ کے رکھا جاتا تھا. ایک باپ سے بیٹیوں کا جو رشتہ ہے اس میں جو ہے وہ جو باپ کا ہاتھ ہے وہ شفقت سے سر تک رہتا تھا, اور آج جو دکھایا جاتا ہے ہمیں کہ اب وہ دیکھیں, جب آپ ایک ڈرامہ کر رہے ہیں, ڈرامے میں آپ کی کوئی ماں ہے, کوئی آپ کا باپ ہے, کوئی بہن ہے, کوئی بھائی ہے, آپ اس کے گلے لگ رہے ہیں, آپ اسے ہاتھ ملا رہے ہیں, بابا بابا کر کے جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ چمڑ رہے ہیں. کیا کر رہے ہیں ہم اور کیا دکھا رہے ہیں ہم؟ وہ آپ کی ریئل فادر نہیں ہیں, وہ آپ کی ریئل مدر نہیں ہے, وہ ایک ڈرامہ ہے. ان کریکٹرز کو اس کے پیسے دیے جاتے ہیں, وہ باقاعدہ طور پر آرٹسٹ ہیں جو آپ کو یہ پریزنٹ کر کے دکھا رہے ہیں. تو خدا کے لیے ان سب چیزوں کا جو ہے وہ دھیان رکھیے. وہی چیزیں جو پہلے ڈراماز بنتے تھے ان کو ریمکس کر کے ان کا کوئی نیا ورژن جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائیے, ارطغرل غازی جیسے اسلامک ڈراماز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائیے. اور اگر آپ جو ہے وہ یہ نہیں کر سکتے ہیں تو کم سے کم رشتوں کے معاملات کو اس حد تک ڈیگریڈ مت کریں کہ آپ کی خواتین جو گھر میں بیٹھی ہیں, جو بچیاں ہیں جن کی ابھی شادیاں نہیں ہوئی ہیں, وہ جو ہے وہ ان سے جو ہے وہ سیکھیں کہ انہوں نے بھاگنا کیسے ہے, انہوں نے باہر جو ہے وہ اپنے ایشوز جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ سالڈ رکھنے ہیں. ایک لڑکی نے 4 لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ عشق کیسے چلانے ہیں, کس سے کیا گفٹ لینا ہے, کیا ساری چیزیں تو دکھا دی آپ نے ڈرامے میں. کیا رہ گیا پیچھے؟ آپ نے سب چیزیں تو جو ہے وہ کھلم کھلا آن کر دی. اس پر پیمرا کو بھی خاص طور پہ نوٹس لینا چاہیے ان ڈراماز کے حوالے سے کہ اس طرح کی چیزیں نہیں ہونی چاہیے. رائٹرز اور ڈائریکٹرز کو بھی جو ہے وہ اس پر جو ہے وہ خاصا عمل پیرا ہونا چاہیے کہ خدارا آپ یہی دیکھ لیں کہ آپ کے گھر میں بھی بہن بیٹی ماں بیٹھی ہوگی, اگر کل کو وہ یہ حرکت کرے تو آپ کو کیسا لگے گا.
तो दूसरों की बहन बेटियों के साथ जो है वो इस तरह के हालात ना करें। जो घर में भाभियाँ आती हैं वो नई नई वैरायटियाँ सीखती हैं ड्रामा से, जो नंदे बैठी हैं वो भाभी को तंग करने के तरीक़ेकार जो है वो सीखती हैं, जो सास बैठी है अच्छा इसने अपनी बहू को जो है फला टाइम पे ये कहा था, मैं भी अपनी बहू को ऐसे कह के देखती हूँ, यही हो रहा है और यही चीज़ें हो रही हैं। शोहरों बेचारों की ज़िंदगी अजाब पड़ी हुई हैं, वो जैसे ही घर जो है वो दफ्तर से जाते हैं वैसे ही जो है वो पटारी खुल जाती है, ये नहीं है वो नहीं। अच्छा सारी चीज़ें घर में मौजूद होंगी लेकिन उसके बावजूद भी खातून खाना को ड्रामा देखकर एक ऐसे जो है वो कैफियत जो है वो अपने ऊपर उन्होंने तारी कर ली है कि अब तो आप अगर घर जाएं तो बीवियां भी बड़ी सजी संवरी जो है वो बैठी होती हैं और अक्सर जो है वो मर्द हज़रात उनको देखकर जो है वो हैरान हो रहे होते हैं, परेशान भी हो रहे होते हैं, ये क्या हो गया। तो ये ड्रामे का असर है और ये जो ड्रामाज हैं और जो फिल्में हैं ये हमें ये सिखा रही हैं कि हमारा माशरा जो है वो किस तरफ जा रहा है। तो बराए मेहरबानी हुकूमत से भी हमारी अपील है कि इस पर जो है वो कंट्रोल किया जाए और मेरी तमाम सीनियर अदाकार जो पहले अच्छा काम कर चुके हैं उनसे भी अपील है और पैमरा से भी अपील है कि ऑफ कोर्स आप इस पर जो है वो ज़रूर इम्प्लीमेंटेशन करेंगे और हमारे पास जो है वो अच्छे ड्रामास हमें देखने को आगे ज़रूर मिलेंगे। तो इसी के साथ हमें ब्रेक लेनी है जनाब, और ब्रेक के फौरी बाद जब हाजिर होते हैं तो टुडे गेस्ट सेगमेंट में आपसे जो है वो मुलाकात करते हैं। छोटी सी ब्रेक लेंगे, ब्रेक के फौरी बाद मिलते हैं, हमारे साथ रहिएगा, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग टुडे।